from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. Assalamu alaikum and welcome to the show. My name is Faiq Izhar Hussain Siddiqui. साहिबों, पंजाब में हुकूमत बदली है. इमरान खान और चौधरी परवेज इलाही ने ज़बरदस्त इनिंग का आगाज़ किया है. मैं बहुत खुश हूँ इस बात से. अच्छा, वो इसलिए, और मेरी दुआ है कि अल्लाह करे चौधरी परवेज इलाही जो परवेज जो हैं वो ऐसे ही सिंसियर रहें, कोई दगाबाजी ना करें आगे जाकर, बल्कि अपनी पार्टी को जम कर दें पीटीआई के साथ. क्यों? आप हमेशा ऐसी आला ओहदों पे रहेंगे, आपके साहबजादे भी हमेशा आला ओहदे पाएंगे. क्यों? इसलिए कि आप काम करना जानते हैं और आप तेजी से काम करते हैं, और इमरान खान को ऐसे लोगों की जरूरत है और हमेशा रहेगी. उसका अपना कोई बेटा, कोई डायनेस्टी तो है नहीं, तो आपके लिए पक्की जगह मौजूद है, बस आप पक्के रहिएगा. अच्छा, काम क्या किए उन्होंने? देखिए, आपको याद होगा कि शहबाज शरीफ और ये राना सनाउल्लाह ने मिलकर मॉडल टाउन में 14 लोगों को दिन की रोशनी में कैमरों के सामने गोलियां मारी थी जो इनके खिलाफ मुजाहरा कर रहे थे, और आज तक एक मुजरिम नहीं पकड़ा गया, जबकि वीडियो फुटेज हर चीज की मौजूद है, चेहरे पहचाने जा सकते हैं. एक बंदा नहीं पकड़ा गया. और मैंने गिला किया था अपने एक प्रोग्राम में इमरान खान साहब से जब वो पावर में आए थे कि आपने ये केस अब तक क्यों नहीं खोला, आपने अपना फर्ज क्यों नहीं अदा किया. उनकी बहुत सारी मजबूरियां थी जो मुझे बाद में एक दोस्त ने समझाई. ठीक है, लेकिन आज उन्होंने आते ही सबसे पहले ये केस खोला है, उनको बनीवाला बुलाया और ये इस पे काम शुरू कर दिया है. काम कैसे शुरू हुआ है? उन्होंने राना अब्दुल जब्बार साहब को, जो आजकल माफ कीजिएगा एंटी करप्शन पंजाब लगे हुए थे, उस जमाने में ये आदमी डीआईजी ऑपरेशन था, सारी पुलिस इसके अंदर में थी, सारी कार्रवाई इसके थ्रू करवाई शहबाज ने और इसने राना ने. उसको एक एक चीज पता है. उनको उन्होंने ओहदे से किया है फारिग, और उनको लेके जा रहे हैं अदालत की तरफ. देखिए, आज ये कोई 100 साल पहले की बात नहीं है, ये आज की बात है. इतना बड़ा जुल्म सितम हुआ और एक बंदा नहीं पकड़ा गया, उसको सजा नहीं हुई, बल्कि और उनके ओहदे बढ़ गए. उस रोज एक औरत की फुटेज है, आप जाके देखिएगा कि वो प्रेग्नेंट है, रो रही है, हाथ जोड़ रही है, कह रही है मुझ पे गोली मत चलाना, मेरे पेट को देखो, मेरे पेट में बच्चा है, मुझे गोली मत चलाना. और इन जालिमों ने उस पर गोली चलाई, इन्होंने उस पर गोली चलाई, वो बच्चे समेत मर गई. एक बच्ची, वीडियो मौजूद है यूट्यूब पे, जाके तलाश कर लीजिए, वो बिछड़ रही थी, रो रही थी, मचल रही थी, कह रही थी मैं अपनी मां के बगैर नहीं रह सकती. कोई 10-12 साल की बच्ची थी. वो एक दिन जज के पास गई इंसाफ के लिए. जज साहब ने उसको 4 बजे तक बिठाया बाहर. वो शहबाज शरीफ का दोस्त था, और फिर उसे कहलवा दिया कि नहीं है, टाइम नहीं, फिर आना अब कभी. ये इंसाफ हुआ था. अब आज आते ही इमरान खान और चौधरी परवेज ने इस पर काम शुरू किया है. मुझे खुशी है और मैं दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला जो है वो इनको हिम्मत दे और ये इंसाफ हो सके. दूसरा अहम काम उन्होंने ये किया कि उन्होंने आते पूछा कि इन्होंने एहसास प्रोग्राम जो बंद किया था वो क्यों किया था. क्यों इन्होंने, शहबाज शरीफ ने, वो एहसास प्रोग्राम ये था कि वो लोग जिनके पास शेल्टर नहीं होता, वो लाहौर और बड़े शहरों में काम करने आते हैं, गांवों से किराया दे नहीं पाते हैं, दिहाड़ी इतनी होती नहीं, तो रात को वहां जाके सो जाते थे, खाना मिल जाता था उनको. इतनी थी. इन्होंने ये कह के बंद कर दिया हमारे पास पैसे नहीं है, इनसे कहो जाए अपना बंदोबस्त करें. अरे उस बात के लिए पैसे हैं कि 6 करोड़ रुपए उसने खजाने से निकलवाए एहसन इकबाल ने नई कार खरीदने के लिए. इसके लिए पैसे हैं तुम्हारे पास. फिर इन्होंने जो हेल्थ कार्ड था, ठीक है ना, उसको बंद किया. लोग मर्ज में मुब्तला होते हैं ना, और गुर्बत हो तो बड़ी मुश्किल हो जाती है, तड़पते हैं, परेशान होते हैं. उस कार्ड को बंद किया था. उन्होंने आके दोबारा उसका इजरा किया. ये वो काम है जो वाकईतन आवाम के काम आ रहे थे और इंशाल्लाह दोबारा काम आएंगे. इसके अलावा एक और अहम टॉपिक है जिस पे मैं आपसे बात करना चाहता हूं. शहबाज, उनकी हुकूमत पाकिस्तान के कौमी असासे बेच रहे हैं. अच्छा, अब $2 अरब के लिए शहबाज शरीफ साहब पाकिस्तान के 2 पावर प्लांट एक अरब मुल्क को बेचना चाह रहे हैं.
ان سے بات چیت کر رہے ہیں اور وہ پریشان ہو رہے ہیں. عمران خان وہ چاہ رہے ہیں کہ وہ ابھی وزیر اعظم تو نہیں ہے کہ وہ کسی طرح سے اس کو رکوائیں. اچھا دیکھیے میں کچھ پوائنٹس آپ کے سامنے رکھتا ہوں. پوائنٹ نمبر 1، جب ملک کے حالات اتنے خراب ہیں اور تمہیں علم ہے تو جو دولت لندن اور دنیا میں بھر میں تم نے چھپا کے رکھی ہوئی ہے اس کو واپس لے آؤ، اپنے اثاثے بیچ دو. اپنے اثاثے نہیں بیچیں گے، وہ رقم نہیں لائیں گے، قرضہ لیں گے ان پاور پلانٹس کو بیچ کر اور پھر اس میں سے بھی رقم ماریں گے، پھر وہ باہر بیچ دیں گے. یہ ایسے ملک چلاتے رہیں گے. یار کب تک ہوگا یہ تماشا؟ کب تک دیکھیں گے ہم یہ دن اور یہ چہرے؟ اچھا آئیے اس بات پہ پوائنٹ نمبر 2، اس بات پہ غور کیجئے کہ آج یہ پاور پلانٹ بیچ رہے ہیں تو کل یہ ایٹمی پلانٹ بھی بیچیں گے، اور یہ اس کردار کے لوگ ہیں کہ ان سے آپ یہی توقع رکھیں. یہ عمران خان نہیں ہیں، اور بین الاقوامی طاقتیں تو چاہتی یہی ہیں. وہ گریجولی آپ کو قرضہ دے دے کے اور ان چوروں کو اقتدار دلا کے بھئی اقتدار میں یہ رہیں گے تو یہ اوبیڈینٹ رہیں گے کیونکہ کرپٹ لوگ ہیں، ان کی ساری دولتیں باہر ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ آج پاور پلانٹ بیچ رہے ہیں، کل یہ ایٹمی پلانٹ بیچیں گے. اس کے لیے دعا کیجئے اور جو کچھ آپ کے بس میں ہے وہ کر سکتے ہیں وہ کیجئے. پوائنٹ نمبر 3، آپ اس بات پہ غور کیجئے گا. میں نے غور کیا تو میں بڑا اداس ہوا کہ ہمارے جو زر مبادلہ کے ذخائر ہیں، آپ ان 22 بلین پہ وہ چھوڑ کے گیا تھا عمران. ان سے حساب لیجئے کہ یہ جو سب خرچ کر دیے، جو 9 یا 7 رہ گئے ہیں، یہ کہاں خرچ کیے؟ ایک تو یہ بتاؤ. دوسری یہ کہ ان ذخائر میں ہمارے خون پسینے کی کمائی تو شامل ہی نہیں. یہ تو سب قرضے ہیں جو لوگوں سے لیے ہیں، جو ٹیکس وصول کیا ہے وہ ہے. ہماری کوئی ذہانت، ہماری کوئی اس میں وہ نہیں ہے. ایک طویل عرصے سے یہ بڑی افسوس کی بات ہے. اچھا اب جو یہ حال کر دیا ہے انہوں نے، اگر یہ ڈالر 300 پہ چھوڑ کر پھر جاتے ہیں اور عمران خان آتے ہیں تو مجھے بتائیے اس کے پاس کوئی جادو کی چھڑی ہوگی جو وہ ٹھیک کر لے گا؟ کیسے کر لیں گے مجھے بتائیے؟ 3 مہینے میں 5 کھرب روپے کا قرضہ چڑھا دیا انہوں نے. روز ایک روپیہ گرتا ہے تو 1 ارب سے زیادہ کا قرضہ آپ پہ چڑھتا ہے. اور میں اکثر اپنے پروگرام میں اس کی دہائی دیتا رہا ہوں، کسی کو کوئی فکر نہیں ہے. باجوہ صاحب کو احساس ہے؟ نہیں ہے. ان کو تو یہ تک احساس نہیں ہے کہ جب عمران خان ان سے کہتا تھا کہ ان سے لوٹی ہوئی رقم نکلوانی ہے تو وہ کہہ دیا کرتے تھے کہ آپ زیادہ کرپشن پہ بات مت کیا کیجئے، کرپشن ہر جگہ ہوتی ہے. ارے صاحب کرپشن کیا ایسی ہوتی ہے کہ ملک کے اثاثے بکنے کی نوبت آ جائے؟ بتائیے. یہاں پہ ایسی کرپشن ہوئی ہے اور مسلسل ہو رہی ہے. دیکھیے اکثر ہارڈ ٹائم آ جاتا ہے قوموں پر، لیکن وہ کیا کرتے ہیں کہ بروک ہو جاتے ہیں، لیکن وہ محنت کر کے کم بیک کرتے ہیں جیسے ٹرکی نے کیا. ٹھیک ہے نا؟ ہمارے ہاں تو یہ ہے کہ ایک طویل عرصے سے یہ چل رہا ہے، ہم بروک ہیں، قرضہ دے دو، ہر ایک سے قرضہ دے دو. قرضہ دینے والوں نے منہ پہ کہنا شروع کر دیا کہ نہیں ہم نہیں دے رہے. یار کتنی شرم کی بات ہے. اب وہ قرضہ لے کے یہ باہر جائیدادیں خرید رہے ہیں. اگر یہ 200 سال تک بھی اس طرح حکمرانی کرتے رہیں تو بھی معیشت ٹھیک نہیں ہوگی. کیا یہ بات باجوہ صاحب کو نہیں پتا ہے؟ یا وہ شریک سفر ہیں ان کے ساتھ؟ حقیقت کیا ہے؟ سوچئے، جانیے اور مجھے بھی بتائیے. بہت افسوس کی بات ہے کہ ایک اتنی وائبرنٹ قوم اور اس کے جو ڈیسیجن میکرز ہیں وہ ایسے، اور ایک سچا ایماندار آدمی ملا تو اس کو ہر طرف سے جب آتا ہے تو اس کو پکڑ کے وہ کرتے ہیں کہ یہ کسی طرح سے ہمارا اوبیڈینٹ ہو جائے اور یہ بھی اسی رنگ میں رنگ جائے. اب وہ منع کرتا ہے کہ نہیں میں اس رنگ میں نہیں رنگوں گا. یہ ہے حقیقی صورتحال. وہ آپ کو روزی پکچر میں نہیں دکھاؤں گا، میں اس پہ بات کروں گا. یہ حقیقت ہے، یہ آپ کے سامنے آنے والی ہے، اس کو ڈیل کرنا ہے. خوشی تو ہمیں بھی ہے، سب کو ہے کہ عمران خان انشاءاللہ دوبارہ جلدی ہے ہمارے وزیر اعظم ہوں گے. لیکن ساتھیوں جب وہ وزیر اعظم ہوں گے تو کیا کریں گے؟ وہ تو آج سے کوشش کر رہا ہے کہ یہ پاور پلانٹ نہ بکیں، ملک بچ جائے. اس کی سنسیئرٹی تو اتنی ہے، ہمیں تو اس پہ فخر ہے.
لیکن یہ ہماری جو اسٹیبلشمنٹ کی قیادت ہے اس نے ان کو بھاگنے میں مدد دی، ان کے کرپشن کو چھپایا، ان کو دوبارہ ہمارے سر پہ لاگے بٹھایا. اب یہ انتہائی گندی صورتحال کر کے عمران خان کو پھنسائیں گے کہ لو اب تم چلا لو. وہی ہوگا کہ شیر کے منہ سے ایپل جا کے لے آؤ پھر ہم تمہیں مانیں گے، تم بہت ذہین اور بہادر ہو. یہ ہو رہا ہے. اگر آپ میرے خیالات سے اتفاق کرتے ہیں تو اس کو شیئر ضرور کیجئے تاکہ رائے عامہ ہموار ہو پاکستان کے حق میں. مجھے اپنے خیالات سے ضرور نوازیے گا. ہمارا چینل سبسکرائب کیجئے، فائق صدیقی شو آن یوٹیوب. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.